بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اب جو دعا تعلیم دی جا رہی ہے اس سے قبل جو پچھلی دفعہ عادتاً تھوڑی طوالت زیادہ کی، اس طرح نہیں کروں گا انشاءاللہ. اب یہ دعا آپ سامنے جو تحریر ہے آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے، تو یہ تو ہم میں خیال بچپن سے بھی سنتے آئے ہیں، یعنی کہ بچہ بچہ اس دعا کو بآسانی تعلیم کیا ہوا ہے. لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ جب ہم اس دور میں خاص طور پہ جوانی وغیرہ میں پڑ جاتے ہیں اور پھر دنیاوی معاملات میں جب پڑ جاتے ہیں، تو کوئی نئی چیز کے لیے جب ہم علم حاصل کرنے جا رہے ہیں تو یہ والی دعا پہ ہم عمل نہیں کرتے. کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے، زیادہ ٹائم نہیں ہوا، دعاؤں کے متعلق کہہ رہا ہوں، اس دعا کے نہیں لیکن دعاؤں کے متعلق، کہ ایک متقی شخص کا ایک دفعہ ایکسیڈنٹ ہوا اور ہمیں ان سے میری خاص قربت ہے، تو انہوں نے یہی کہا کہ شاید ممکن ہے مجھ سے غلطی ہو گئی ہو، میں نے سفر کی دعا نہیں پڑھی. یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ جو دعاؤں کی بڑی برکتیں ہیں، اعتقاد بھی ہونا ضروری ہے. بہرحال اب اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب اور یہ جو اکاؤنٹ کو فالو وغیرہ کرنا ہے وہ نہیں کیا، تو برائے کرم فرما دیجئے. آئیں دعا کی طرف چلتے ہیں. دعا سے قبل وہی طریقہ انشاءاللہ اپنایا جائے گا کہ اس سے قبل ہم درود پاک کا ورد کریں اور علم میں اضافے کی دعا یہ جو ہم ورد کریں گے، یہ سورہ طہٰ سے نقل کی گئی ہے اور یہ قرآنی دعا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ دعا جو ہم پڑھنے لگے ہیں، ہم اگر کوئی اچھی بات جو ہم نے کبھی بھی مطالعہ کی ہو، سماعت کی ہو، مدلل بات ہو، تو وہ کریم پروردگار اس دعا کے صدقے ہمیں وہ یاد ہونا نصیب فرما، ہمیں وہ ذہن نشین ہونا نصیب فرما، اور کریم پروردگار اس کے صدقے طفیل کریم رب ہمیں اس نیک بات پر عمل کرنا بھی نصیب فرما، عمل پیرا ہونا نصیب فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و بارک وسلم. ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مع عدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح علم حاصل کرنا نصیب فرمائے اور اس علم میں اضافے کی خاطر کریم پروردگار ہمیں یہ دعا یاد بھی رہے کہ ہمیں یہ پڑھنی ہے، ایسی بھی سوچ نصیب فرما، اور کریم رب جو تیرے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ وسیلہ، الہی اس علم کی برکتیں ہم کو، ہمارے نیک استادان گرامی کو، ہمارے والدین کو بھی نصیب فرما، دنیا میں، قبر میں، آخرت میں، ہر جگہ نصیب فرما، عزت برکت رحمت رفت ہمارا مقدر فرما. کریم رب تجھے تیرے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ وسیلہ، اہل علم میں ہمیں اٹھا، اہل علم میں ہمارا محشر فرما، اور کریم پروردگار تجھے تیرے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ وسیلہ، فضول گوئی سے بچا کر علم حاصل کرنا اے کریم رب، اس کا شوق، اس کا ذوق ہمیں نصیب فرما، صحیح علم حاصل کرنا، اسے پھیلانا، قرآن پاک کو پڑھنا پڑھانا، یاد کرنا یاد کرانا، اس پر عمل کرنا عمل کرانا ہمارا ہمیں نصیب فرما. الہی تجھے تیرے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا واسطہ وسیلہ، ہمیں اپنی اور پورے دنیا کے مسلمانوں کی اصلاح کرنا نصیب فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علیٰ خیر خلق محمد وآلہ وأصحابہ وآل بیت برک وسلم. آمین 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 بجاہ نبی ربیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم.